الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. برادران اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام، عید الفطر کی مناسبت سے میں آپ سب بھائی بہنوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العزت ماہ رمضان میں ہماری جو عبادتیں گزری ہیں، اللہ تبارک و تعالی محض اپنے فضل و کرم سے ہماری ان عبادتوں کو قبول فرمائے. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین عید کے دن رمضان کا مہینہ ختم کرنے کے بعد جب عید کا دن آیا کرتا تھا تو انہیں عید کی اس خوشی کے دن ایک فکر لاحق ہوتی تھی، اور وہ فکر یہ ہوتی تھی کہ جو عبادتیں ہم نے اس ماہ مبارک میں کی ہیں، اللہ کی جناب میں، اللہ کے دربار میں یہ عبادتیں قبول ہوئی ہیں کی نہیں، یہ عبادتیں شرف قبولیت سے نوازی گئی ہیں کی نہیں. اسی لیے وہ عید کی مناسبت سے جب ایک دوسرے سے ملا کرتے تھے تو عید کے دن ہر بھائی دوسرے بھائی کو قبولیت عمل کی دعا دیتے ہوئے کہتا تھا، تقبل اللہ منا ومنکم، کہ بھائی جو عبادتیں آپ نے کی ہیں اللہ قبول فرمائے، اور جو عبادتیں ہم نے کی ہیں اللہ قبول فرمائے. تو لہذا اس موقع سے میں اللہ رب العزت سے یہ دعا کرتا ہوں سب سے پہلے کہ پروردگار عالم، جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہم سے ہو سکی ہیں، اب محض اپنے فضل و کرم سے اللہ ان عبادتوں کو قبول فرمائے. اللہم آمین. حضرات، عید کے خطبے کے لیے میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت پڑھی. اس آیت کی روشنی میں آج کے خطبے میں مجھے دو تین پیغامات آپ کو دینے ہیں جو عید کے خطبے کا پیغام ہے. سب سے پہلا پیغام اسی آیت کو لے کر جو کہ سورۃ البقرہ کی آیت ہے. اللہ نے سورۃ البقرہ میں رمضان کے احکام اور مسائل، روزوں کے احکام اور مسائل کو ذکر کرنے کے بعد کہا، ولتکمل العدہ، کہ تم رمضان کی گنتی مکمل کرو، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، رمضان کے روزوں کی گنتی مکمل کرنے کے بعد اللہ کی بخشی ہوئی ہدایت پر تم اس کی کبریائی اور بڑائی بیان کرو، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر گزاری کرو. یہ آیت بتاتی ہے کہ رمضان گزرنے کے بعد
عید کا جو موقع ہے، رمضان گزرنے کے بعد عید کی جو گھڑی ہے، یہ رب العالمین کی بڑائی اور کبریائی کے اظہار اور اعلان کی گھڑی ہے. یہ وقت، یہ گھڑی، یہ ساعتیں، یہ دن اور گزری ہوئی رات، یہ رب العالمین کی کبریائی اور بڑائی کا اعلان کرنے کی رات ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عیدگاہ جاتے ہوئے بھی اور عیدگاہ سے واپس گھروں کو لوٹنے ہوئے بھی قدم قدم پر اللہ کی کبریائی بیان کرتے ہوئے کہا کرتے تھے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. اور اسی کبریائی کے اعلان کی وجہ سے نماز عید الفطر میں اور ساری نمازوں کے مقابلے میں 12 زائد تکبیروں کا اہتمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، جیسا کہ ابھی ہم نے پڑھا، پہلی رکعت میں 7 زائد تکبیریں اور دوسری رکعت میں 5 زائد تکبیریں. تو یہ رب العالمین کی بڑائی اور کبریائی کے اعلان کی لمحات ہیں. اللہ نے کہا وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. بڑائی اگر اس کائنات میں کسی کو زیب دیتی ہے، کبریائی اس کائنات میں اگر کسی کی شان ہے، تو وہ صرف اور صرف اسی رب العالمین کے لیے ہے. کبریائی اسی کی شان ہے، بڑائی اسی کو زیب دیتی ہے، کبریائی اس کے سوا کسی کی صفت نہیں، کسی کا خاصہ نہیں. اس کے اسماء حسنہ میں سے، اس کے اسماء حسنہ میں سے ایک مبارک نام المتکبر، المتکبر، کبریائی والی ذات، کبریائی والی ہستی. رب العالمین متکبر ہے، یہ شان کسی اور کی نہیں ہو سکتی. حضرات، اللہ رب العالمین کی کبریائی، اس کی کبریائی زمین میں بھی ہے، اس کی کبریائی آسمانوں میں بھی ہے، اس کی کبریائی دنیا میں بھی ہے، اس کی کبریائی آخرت میں بھی ہے. کل حشر کی عدالت جب قائم ہوگی، کل حشر کی عدالت جب قائم ہوگی، اللہ رب العالمین ساتوں آسمانوں اور زمین کو اپنے دانے ہاتھ میں سمیٹ لے گا، زمین کے سارے درختوں کو، زمین کے زمینوں آسمان کو اپنے دانے ہاتھ میں سمیٹ لے گا، اور سمیٹ کر اللہ کہے گا اين الجبارون، اللہ کہے گا اين الجبارون، اين المتكبرون، اين ملوك الارض، انا الملك. اللہ کہے گا کہاں ہے وہ جو زمین میں ظلم و زیادتی کرتے تھے، کہاں ہے وہ جو زمین میں بڑے ظالم و جابر بنے بیٹھے تھے، کہاں ہے وہ جو زمین میں اپنی بڑائی کے دعوے کر رہے تھے. اینا ملوک الارض، کہاں گئے زمین کے بادشاہ، کہاں گئے زمین کے وہ حکمران جو انا ربکم الاعلی کے نعرے لگاتے تھے، انا الملک. اللہ کہے گا بادشاہ میں ہوں، شہنشاہ میں ہوں. اللہ کہے گا لمن الملک اليوم، یہ حکمران، یہ زمین کے جابر بتائیں، یہ متکبرین بتائیں، لمن الملک اليوم، دنیا میں جو اللہ نے عارضی اختیارات دے دیے تھے اس پہ بڑا اتراتے تھے، اس پہ بڑا گھمنڈ کرتے تھے، اس پہ اپنی بڑائی کی ڈنگے ہانگا کرتے تھے، آج بتائیں آج بادشاہت کس کی ہے، آج سلطنت کس کی ہے، آج حکومت کس کی ہے. لمن الملک اليوم، آج سلطنت کس کی ہے. سارے حشر کے میدان پہ سنڈراٹا چھایا رہے گا اس سوال کے جواب میں، اس لیے خود جواب دے گا للہ الواحد القہار، للہ الواحد القہار. آج بڑائی ہے تو صرف اللہ کے لیے، آج کبریائی ہے تو صرف اللہ کے لیے، آج اگر سلطنت کسی کی ہے تو صرف اللہ کی ہے، آج اگر بادشاہت کسی کی ہے تو اللہ کی ہے. حضرات، اللہ کی کبریائی اور اس کی بڑائی پر ایمان رکھنے کا تقاضا ہے ہم بندے اس زمین پر آخری حد تک عاجزی اختیار کریں، آخری حد تک تواضع اختیار کریں، آخری حد تک انکساری اختیار کریں، اس زمین پر عاجز بندے بن کر جیے. ہماری زندگی کے ایک ایک سانس عاجزی کے سائے میں آئے اور جائے. پیارے نبی فرماتے ہیں ان اللہ تعالی اوحا الی ان تواضعوا
ان اللہ تعالی اوحا الی ان تواضعوا، لوگو اللہ نے میری جانب اس بات کی وحی کی ہے کہ تم سب آپس میں تواضع اختیار کرو، حتی لا یبغی احد علی احد ولا یفخر احد علی احد، کہ زمین پر کوئی کسی پہ ظلم نہ کرے، ایسا تواضع اختیار کرو کہ کوئی کسی دوسرے پہ فخر نہ کرے. اور اگر یہ تواضع ہماری زندگیوں میں نہ رہا، یہ عاجزی ہماری زندگیوں میں نہ رہی، یہ انکساری کی بندگی ہماری زندگیوں میں نہ رہی، پیارے نبی فرماتے ہیں لا يدخل الجنة، تکبر آ گیا ہمارے اندر، کہ ہمارے اندر غرور آ گیا اگر، تو اللہ کہتا ہے الکبریاء ردائی والعظمۃ ازاری فمن نازعنی واحدا منہما عذبتہ. اللہ کہتا ہے کبریائی میری چادر ہے، کبریائی میری چادر ہے، عظمت میری ازار ہے، اگر ان دونوں میں سے کسی کو مجھ سے کوئی چھیننے کی کوشش کرے گا میں اسے سخت سے سخت سزا دوں گا. اسی لیے اللہ کے پاس اٹل قانون بنا، قانون یہ بنا جس دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہو، جس دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی غرور ہو، قانون یہ بنا کہ وہ انسان جنت الفردوس میں داخل نہ ہوگا جب تک کہ نارے جہنم میں جل کر اپنے تکبر اور غرور کی سزا نہ پالے. پیارے نبی نے فرمایا لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من خردل من كبر، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی غرور اور تکبر ہو. حضرات، تو لہذا عید کے موقع کو جب شریعت کہتی ہے کہ رب العالمین کی کبریائی کے اعلان اور اظہار کا موقع ہے، تو وہیں اس کا پیغام یہ ہے کہ ہم سب کے لیے عاجزی انکساری کا موقع ہے، اپنے آپ کو پست کرنے اور پست ہونے کا موقع ہے. یہ پہلی بات ہے جو عید الفطر کے خطبے کے پیغام کے طور پہ میں آپ کے سامنے میں نے رکھنی چاہیے. دوسری بات حضرات، دوسرا پیغام جو آج عید کی اس مبارک مناسبت سے میں آپ سب کو اور ہمارے سبھی سننے والے سامعین کو دینا چاہتا ہوں، دین اسلام کی جو بھی تعلیمات ہیں ان کا نچوڑ کیا ہے جانتے ہیں؟ قرآن اور حدیث کی جو بھی تعلیمات ہیں ان کا خلاصہ کیا ہے جانتے ہیں؟ اگر اسلام کی تعلیمات کو مختصر سے مختصر الفاظ میں بیان کرنا ہو، شارٹ سے شارٹ جملوں میں بیان کرنا ہو، آپ دو جملوں میں کہہ سکتے ہیں اسلام اس بات کا داعی ہے کہ خالق کے ساتھ بھی احسان کرو، مخلوق کے ساتھ بھی احسان کرو. یہ اسلامی تعلیمات کا خلاصہ اور نچوڑ ہے، خالق کے ساتھ بھی احسان کرو، مخلوق کے ساتھ بھی احسان کرو. اور خالق کے ساتھ احسان کا مطلب اس کی عبادت اور اسی کی عبادت، عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اس کی وحدانیت اور اس کی توحید پہ قائم رہنا. اور مخلوق کے ساتھ احسان کا مطلب کہ مخلوق کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کیا جائے. اور جب مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کی بات کی جا رہی ہے تو صرف انسانوں کے ساتھ نہیں، مخلوق کے ساتھ جب حسن سلوک کی بات اسلام کرتا ہے تو دائرہ اس کا بڑا وسیع ہے. ہمارے حسن سلوک کے مستحق سبھی انسان ہیں، صرف مسلمان نہیں، ہمارے حسن سلوک کے مستحق سبھی انسان ہیں، وہ کسی بھی دین و مذہب کے ماننے والے ہوں. اور صرف انسان نہیں، ہمارے حسن سلوک کے مستحق جنات ہیں، اور صرف جنات نہیں، ہمارے حسن سلوک کے مستحق کائنات کے چرند پرند ہیں، کائنات کے حیوانات ہیں، کائنات کے جانور ہیں. اللہ اکبر کہ آپ نے وہ حدیثیں نہیں سنی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مخاطب ہو کے کہا کہ ہڈی اور گوبر سے استنجا نہ کرنا، ہڈی اور گوبر سے استنجا نہ کرنا، کہ یہ جنات کی غذا ہے، ان کی غذا کا احترام کرو، اس سے استنجا کرو گے تو جنات کو تکلیف ہوگی. دیکھو ایک دوسری مخلوق، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ تمہیں انسان ہونے کی حیثیت سے اللہ نے جو عقل دی ہے اس کا تقاضا ہے کہ اس زمین پر تمہارے ساتھ جو دوسری مخلوقات بستی ہیں تمہاری جانب سے انہیں تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. انسان کو تو پہنچنا ہی نہیں، جنات کا بھی تمہیں لحاظ رکھنا ہے کہ گوبر اور ہڈی ان کی غذا ہے، اس سے اگر استنجا کرو گے تو انہیں تکلیف ہوگی، لہذا گوبر اور ہڈی سے استنجا نہ کرو. اور سبحان اللہ، بخاری شریف کی وہ حدیث ملاحظہ کیجئے، ایک پیغمبر کو، ایک نبی کو ایک چونٹی نے کاٹ لیا،
ایک پیغمبر کو، ایک نبی کو ایک چونٹی نے کاٹ لیا، نبی کو غصہ آیا، پیغمبر نے حکم دیا، چونٹیوں کی ساری بستی جلا دی گئی، وہ چونٹیوں کا سارا گاؤں جلا دیا گیا اس بنا کہ ایک چونٹی نے نبی کو کاٹ لیا۔ فوراً اس پیغمبر کے پاس آسمان سے وحی آ گئی، آسمان سے وحی آ گئی، اہلکت امتا من الامم تسبح اللہ، کہا کہ اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے رسول، ایک چونٹی نے آپ کو کاٹا تو آپ نے چونٹیوں کی ساری بستی کو جلا ڈالا۔ ایک امت جو اللہ کی پاکی بیان کر رہی تھی، ایک امت جو اللہ کی تسبیح بیان کر رہی تھی، ایک چونٹی کے کاٹنے پر ساری بستی کو آپ نے جلا ڈالا۔ فہلا نملت واحدہ، ختم کرنا ہی تھا وہ ایک چونٹی جس نے آپ کو کاٹا تھا اس کو ختم کر دے، یہ جو ساری بستی کو آپ نے جلایا صحیح نہیں کیا۔ اللہ اللہ، قربان جائیے اس مذہب پر جو کہتا ہے کہ اس زمین پر جیتے ہوئے تمہیں اس بات کا خیال رکھنا ہے ایک چونٹی پر بھی تمہاری جانب سے کہیں ظلم نہ ہو جائے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خیر الناس انفعهم للناس، اس زمین پر سب سے بہتر کون ہے؟ کہا جو لوگوں کے حق میں سب سے زیادہ فائدہ مند ہو، جو لوگوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچانے والا ہو، وہ اللہ کے نزدیک سب سے بہتر ہے۔ اور حضرات، یہ بات بھی یاد رکھیے، اللہ کی رضا مندی کی منزل تک، اللہ کی رضا مندی کی منزل تک، خالق کی رضا مندی کی منزل تک، مخلوق کی خدمت کے راستے ہی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اس کی مخلوق کی خدمت کرو گے تو اللہ کی رضا مندی کی منزل آپ سے بہت قریب ہے، اس کے مخلوق کے لیے نفع بخش بنو گے، جنت الفردوس آپ سے بہت قریب ہے۔ اپنی ذات کو دوسروں کے لیے نفع بخش بناؤ۔ آپ نے وہ حدیث نہیں سنی کہ کل حشر کے میدان میں اللہ بندے سے کہے گا، او بندے دیکھ، میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھلایا نہیں، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پلایا نہیں، میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہ کی۔ بندہ حیران ہو کے کہے گا، پروردگارا، آپ تو رب العالمین ہیں، آپ کو کیسے بھوک لگے گی؟ آپ تو رب العالمین ہیں، آپ کو کیسے پیاس لگتی؟ آپ تو رب العالمین ہیں، آپ کب اور کیوں بیمار ہوتے؟ اللہ کہے گا، بتا، فلاں دن تیرا فلاں ساتھی بیمار تھا کہ نہیں اور تو نے اس کی عیادت نہ کی؟ اگر عیادت کیا ہوتا تو مجھے ضرور اس کے پاس پاتا۔ اور فلاں دن فلاں انسان بھوکا تھا، اس کی بھوک تیرے علم میں آئی، تو نے اسے کھلایا نہیں، اگر کھلایا ہوتا تو مجھے اس کے پاس ضرور پاتا۔ فلاں شخص اس دن پیاسا تھا، اس کی پیاس تیرے علم میں آئی، تو نے اسے پلایا نہیں، اگر پلایا ہوتا تو مجھے ضرور اس کے پاس پاتا۔ کیا معلوم ہوتا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ رب العالمین کی رضا مندی کی منزل پر مخلوق کی خدمت کے ذریعے ہی پہنچا جا سکتا ہے۔ اس لیے اس زمین پر اللہ کے بندوں کے لیے نفع بخش بن جاؤ، خصوصاً وہ بندے جو غریب ہیں، مفلس ہیں، مسکین ہیں، کنگال ہیں۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ حضرات، تیسرا پیغام جو عید الفطر کی مناسبت سے میں دینا چاہتا ہوں، میرے نوجوان بھائیوں سے مخاطب ہوگا، اس لیے کہ نوجوان قوم کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں، امت کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں، ملک کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں، سماج اور کمیونٹی کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ پر آج مسئلہ یہ، جس نوجوان کو امت کا سرمایہ ہونا چاہیے، آج وہی نوجوان اخلاق و کردار میں اتنا گرا ہوا ہے، امت کے لیے مسئلہ اور درد سر بنا ہوا ہے۔ شہری زندگی میں شہری کلچر کیا بن گیا ہے؟ شہری زندگی میں نوجوانوں کا معاملہ یہ ہے، غنڈہ گردی، روبداری اور روڈیزم میں سب سے آگے ہمارے مسلم نوجوان۔ کتنے افسوس کی بات ہے، خون کرنے کو، مرڈر کرنے کو بہت معمولی بات سمجھتے ہیں، معمولی بات نہیں، بہت باعث فخر سمجھتے ہیں۔ کسی کا مرڈر کر دیا، لگتا ہے کہ اس نے کوئی تمغہ سجا لیا ہے اپنے ماتھے پر، نعوذ باللہ۔ اور اس سے بڑی بات، اس سے گھناؤنی بات،
ہمارے دیندار اور مذہبی نوجوانوں کا مسئلہ یہ ہے، سوشل میڈیا پہ بیٹھتے ہیں، انٹرنیٹ پہ بیٹھتے ہیں، غلط مفتیوں کو پڑھ لیتے ہیں، غلط مفتیوں کو سن لیتے ہیں، اور نتیجے میں شدت پسندی کے نظریات سے متاثر ہو جاتے ہیں. شدت پسند تنظیمیں ہمارے ان نوجوانوں کو شکار کر لیتی ہیں، اور یہ نوجوان معاشرے کے امن میں خلل ڈالنے والی کاروائیاں کر بیٹھتے ہیں جس کی قیمت پوری امت کو چکانی پڑتی ہے. غلطی ایک کرتا ہے اور اس کی قیمت پوری امت کو چکانی پڑتی ہے. اور حدیث رسول کہتی ہے کہ سب سے بڑا مجرم ہے وہ نوجوان، وہ مسلمان سب سے بڑا مجرم ہے کہ جس کی غلطی کی قیمت پوری امت کو چکانی پڑے. ان اعظم المسلمین فی المسلمین جرم من سأل عن شيء لم يحرم على الناس فحرم من اجل مسألتی. ایسی غلطی نہ کرو کہ جس کی قیمت صرف تمہیں نہیں پوری امت کو چکانی پڑے. اور نوجوانوں سے جڑا ہوا ایک بہت بڑا مسئلہ، ایک بہت بڑا چیلنج اور ایک بہت بڑا فتنہ ڈرگز کا بھی ہے، منشیات کا بھی ہے، جو آج شہر شہر گلی گلی عام ہو چکا ہے. اس فتنے میں صرف مالدار نہیں، صرف مڈل کلاس فیملیاں نہیں، غریب نوجوان بھی اس بلا سے متاثر ہیں. یہ بلاؤں کی بلا ہے، یہ آفتوں کی آفت ہے، یہ مصیبتوں کی مصیبت ہے. ڈرگز اور منشیات کا فتنہ ہماری نوجوان نسل کو دمک کی طرح سے چھاٹا جا رہا ہے. ضرورت ہے کہ ڈرگز اور منشیات کی اس بڑھتی ہوئی وبا کو پر روک لگائی جائے، اور اس کو روک لگانے کے لیے سنجیدہ عملی تدبیریں کی جائیں. میرے نوجوان ساتھیوں، آپ کو سماج اور معاشرے میں مثبت کردار ادا کرنا ہے، پازیٹو رہنا ہے، مثبت کردار ادا کرنا ہے. آج سماج کو آپ کی قابلیتوں کی ضرورت ہے، معاشرے کو، ملک کو، قوم کو، امت کو آپ کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے. آپ پڑھو، آگے بڑھو، ڈاکٹر بنو، انجینئر بنو، سائنٹسٹ بنو، انسانیت کی بھلائی کے لیے کام کرنے والے بنو. امت کو اور قوم کو آپ کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے. اخلاق والے بنو، کردار والے بنو اور دیندار بنو. اور یاد رکھو کہ تمہاری جوانی کے سجدوں کی اللہ کے پاس بڑی قیمت ہے، بڑی قیمت ہے، جو قیمت بڑھاپے کے سجدوں کی کبھی ہو نہیں سکتی. اور حضرات، آخری بات جو عید کے خطبے کے پیغام کے طور پر، عید کی اس خوشی کے موقع پر بھی آخرت کو فراموش نہ کیجیے، عید کی اس مسرت کے موقع پر بھی آخرت کو فراموش نہ کیجیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کا ہی موقع تھا، خواتین میں تشریف لے گئے اور نصیحت کرتے ہوئے آپ نے انہیں نارے جہنم کی یاد دلائی. آپ نے کہا، یا معاشر النساء تصدقن ولو من حلیکن، اے گروہ خواتین صدقہ کرو، صدقہ کر لو، بھلے سے صدقے میں تمہیں زیورات ہی کیوں نہ دینے پڑے. کیوں؟ فانی اریتکن اکثر اہل النار، اس لیے کہ میں نے دیکھا کہ جہنم میں تم ہی سب سے زیادہ جا رہی اور جل رہی ہو. قلنا وبما یا رسول اللہ، خواتین نے پوچھا کیوں اللہ کے نبی؟ آپ نے کہا، تکثرن اللعن وتکفرن العشیر، جہنم میں زیادہ تم اس لیے جاتی ہو کہ تم بات بات پہ لعنت کرتی ہو اور شوہر کی بہت ناشکری کرتی ہو. عید کی خوشی کے موقع پہ آپ نے نعرے جہنم کی یاد دلائی ہے، مطلب آخرت کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے، قبر کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے، موت کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے، حشر و نشر کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے، حساب و کتاب کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے. رب العزت ہم سب کا حساب آسان کرے. ہم خود کے اختتام پر اللہ رب العزت سے دعا کرنے سے پہلے آپ سب سے ایک اپیل کر خطبے کو ختم کرنا چاہیں گے. آج آپ عید کی مناسبت سے یہاں آئے ہیں، مسجد سے جاتے ہوئے آپ دریا دلی کا ثبوت دیتے ہوئے جائیے. مسجد الباری آپ کے تعاون کی بہت مستحق ہے، ڈیوس روڈ میں الحمدللہ چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت جگہ خریدی گئی ہے جہاں مسجد بننے جا رہی ہے. 1.5 کروڑ تقریباً ہم کو جمع کرنا ہے. اس عید الفطر کا چندہ اس کے لیے خاص کیا گیا ہے. میں آپ سبھی بھائیوں سے اور ہماری ماؤں بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ مسجد الباری کے لیے دل کھول کر آج دیتے ہوئے جائیں. رمضان میں بھی آپ بھائی بہنوں نے دیا، آج بھی دیجئے، آئندہ بھی دیجئے. اللہ رب العزت آپ کے لیے اس تعاون کو ایک عظیم صدقہ جاریہ کے طور پر قبول فرمائے. اللہم آمین. خطبے کے اختتام پر ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان کے ہمارے
ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ماہ رمضان کی تراویح کو قبول فرمائے، ماہ رمضان کی تلاوت کو قبول فرمائے، ماہ رمضان کے ذکر کو قبول فرمائے، جنہوں نے زکوٰۃ ادا کی اللہ ان کی زکوٰۃ قبول فرمائے، جنہوں نے صدقہ و خیرات کیا اللہ ان کے صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہ عالم اسلام کو دشمنوں کی سازشوں سے بچائے، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، مجبور ہیں، پریشان ہیں، اللہ اپنے ملائک کے ذریعے سے ان کی مدد فرمائے۔ اللہ ہماری بہتی ہوئی نسلوں کو ہدایت دے دے، اور ہم میں سے جو بھی اپنی زندگی کے کسی بھی مسئلے کو لے کے پریشان ہے، اللہ رب العزت ان کی پریشانیوں میں آسانیاں فراہم فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.